السلام علیکم دوستو، آج ہم موجود ہیں اردو بازار کراچی میں، جو کہ کراچی کی بہت بڑی ہول سیل اسٹیشنری کی مارکیٹ ہے۔ یہاں پر آپ کو آدھی قیمتوں پر بھی بکس مل جائیں گی پرانی، اور یہاں پر آپ کو ہول سیل میں بہت اچھے ریٹ پر بہت ساری چیزیں مل جائیں گی۔ اس مارکیٹ میں آپ کو میڈیکل میں یوز ہونے والے تمام آلات مل جائیں گے، تمام اکوپمنٹ مل جائیں گے، سرجری سے متعلق تمام چیزیں مل جائیں گی۔ اور جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تمام میڈیکل میں یوز ہونے والی چیزیں ہیں، اور یہ بھی آپ کو اردو بازار کراچی میں مل جائیں گی۔ اردو مارکیٹ میں موجود یہ پرانی کتابوں کی دکانیں ہیں، جہاں پر آپ کو ہر طرح کی پرانی کتابیں مل جائیں گی، سائنس سے متعلق، میتھ سے متعلق، یہاں تک کہ پورے پورے جنرل آپ کو تیار مل جائیں گے، اور بالکل صحیح حالت میں یہ کتابیں ہوتی ہیں، یوزیبل ہوتی ہیں، اور وہ بھی مارکیٹ سے بالکل آدھی قیمت پر آپ کو یہ مل جائیں گی۔ یہاں وزٹ کرنے میں آپ کو بہت اچھا محسوس ہوگا، کیونکہ یہ سب چیزیں آپ کے کام کی ہیں۔ آپ کا نام کیسے؟ محمد انان بھائی، یہ پرانی کتابیں جو ہوتی ہیں، یہ اس میں نئی کتابوں سے کتنا فرق ہوتا ہے قیمت کے اندر؟ آدھی قیمت میں ہوتی ہیں اور یوزیبل ہوتی ہیں یہ؟ ٹھیک ہے۔ اچھا عدنان بھائی، آپ اپنا دکان کا نام اور ایڈریس اگر بتانا چاہے تو، کوئی آپ سے لینا چاہے تو۔ تمام ہر طرح کی کتابیں مل جائیں گی آپ کے پاس، جرنل وغیرہ؟ جی جی، بڑی مہربانی۔ تو دوستو، یہ تھی آج چھوٹی سی ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر، کمنٹس ضرور کیجیے گا، اپنے ویڈیو ایبل کمنٹ ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔